برطانیہ اور یورپ کا خوبصورت ترین شہر، پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے حالات زندگی، پیٹربرگ کے مسلمانوں پر فخر ہے، 2000 سال پرانی باقیات، کیتھیڈرل، پاکستان نام کے خلق، وطن کے ساتھ محبت کی لازوال مثالیں۔ صبح میں 126 سے زیادہ زبانیں بولی جاتی ہیں۔ برطانیہ میں بھی پاکستانیوں کو گھوڑ سواری کا جنون۔ دنیا کی مشہور کیمبرج یونیورسٹی، زرخیز زمین، ویلکم ٹو دی پیٹربرگ۔ پیٹربرگ میرا شہر۔ پیٹربرگ پر بننے والی پہلی اردو ڈاکیومنٹری جلد دیکھیے سما پر۔